طرح کے ایونٹس ہماری کنسٹرکشن سیکٹر کے لیے سیل اینڈ پرچیز کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے. اس طرح کے ایکسپو ہونا اچھی بات ہے, دنیا میں اسی طرح ایکسپو کیے جاتے ہیں لوگوں میں اویئرنیس پیدا کرنے کے لیے. اس کو سمارٹسٹ بیسیکلی اس لیے کہتے ہیں کہ اس نے تمام سیگمنٹ آف دا لائف میں کور کرنے کی کوشش کی ہے. وہ اسٹار مارکیٹنگ کا شکریہ ادا کرنا چاہیں گے جنہوں نے جو ہے وہ اتنی اچھی ایکسپو جو ہے نا یہاں پہ سارا کچھ کیا ہے. ملک بھر سے آئے ہوئے تمام پراپرٹی ڈیلرز, کنسلٹنٹس اور ایڈوائزرز کو میڈیا 92 خوش آمدید کہتا ہے. بلا شبہ اسٹار مارکیٹنگ اس مبارکباد کے مستحق ہے کہ انہوں نے اتنی بڑے سطح پہ اتنے بڑے میلے کا اہتمام کیا گیا ہے. آج اس میلے کے حوالے سے اسٹار مارکیٹنگ والوں سے پوچھتے ہیں کہ یہ کتنا دن رہے گا, اس میں کون کون سے اور ایسے پراپرٹی والے ہیں اور پراپرٹی انڈسٹریز ہیں جو آپ کے ساتھ الحاق کر چکے ہیں, اور آپ کے اس ایفرٹ سے ملک کو اور عوام کو جائیداد کی خرید و فروخت میں کیا فائدہ ہو سکتا ہے. ہمارا یہ فرض تھا کہ ہم اس مرحلے پر سارے ڈیولپرز کے ساتھ, سارے بلڈرز کے ساتھ مل کر ہاؤسنگ کے معاملات کو ٹھیک کرنے کی کوشش کریں. تو یہ اتنے لوگ یہاں کے رہنے والے ہیں ان کے لیے یہ کیا گیا ہے کہ تاکہ وہ ایک ہی چھت تلے ان کو ساری چیزیں مل سکیں. اب یہ ایکسپو کرنے کا مقصد ہمارا صرف ایک ہی ہے کہ ہم ایک چھت کے نیچے پاکستان کے جتنے بلڈرز ہیں ان کو لے کر آئیں اور لاہور کے لوگوں کو آگاہی دیں کہ وہ جو لوگ آ رہے ہیں, وہ جو لوگ خریداری کرنا چاہتے ہیں متوسط طبقے کے ہوں یا کسی بھی لیول کے ہیں, وہ اپنے مال کو کس طریقے سے پلاٹ ہو, اپارٹمنٹ ہو, وہ کس طریقے سے بیچنا چاہتے ہیں. اسٹار مارکیٹنگ پراپرٹی کے حوالے کی مدد سے یہاں پہ آج ان کے ایفرٹس کی مدد سے لاہور میں ایگزیبیشن لگی ہوئی ہے جو کہ پراپرٹی اور اسٹیٹ کے حوالے سے ہے. پاکستان کا سب سے بڑا یہ ایگزیبیشن آج لاہور میں, جس میں جو دو دن تک ہفتہ اور اتوار یعنی مینز 14th اور 15th کو یہ جاری رہے گا. کیمرامین مسعود الہی کے ساتھ بشیر کٹک کو آج کے اس پروگرام سے اجازت دیجیے. اللہ حافظ و ناصر.